جن پریت اصول لائیے انہیں زندگی صدا دی میرا ایمان ہے کہ جو یسوع مسیح کو جو شان سے قبول کرتا ہے اس کے گرنے سے بھی بیماریاں چاہتی اور دکھ تکلیفیں اس کے آس پاس بھی نہیں آتی کیونکہ وہ جو بادشاہ کا بادشاہ ہے ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے کہ میرے تعلق کس چیز کے ذریعے پہنچ کہیے گا جن پریت یسوع لائی انہیں زندگی صدا دی پائی آپ کی باری جن پریت یسوع لائی باس بری کاٹے انہیں زندگی صدا دی پائی اوہ دے پیچھے تجھ پہ تو بٹیا کہیے اوہ دے پیچھے تجھ پہ تو بٹیا اس گلے چھوٹے